अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़बीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ मैं शुरू कर रही हूँ शिद्दत क़ल्ब बाय मिरहा राजपूत एपिसोड नंबर 24। और शुरू करने से पहले हमेशा की तरह कहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि नावल आपको कैसा लग रहा है। साथ ही अपने कॉन्टैक्ट में शेयर ज़रूर करें क्योंकि राइटर का हक होता है। तो चलिए हम वक्त को ज़ाया ना करते हुए इस नावल को जल्दी से आगे स्टार्ट करते हैं। तुम इस लड़की को प्रपोज करके आए हो और हमसे झूठ कह रहे हो। आफंदी साहब एजे पर बरसे क्योंकि हॉल में बैठे हुए उन्होंने अभी कुछ वक्त पहले ही मीडिया पर ये ब्रेकिंग न्यूज़ देखी थी। तुम जानते हो ना कि हरमान ने मना भी किया है कि इन लड़कियों के साथ किसी किस्म का रिश्ता ना बनाया जाए। वो खासा गुस्से में तो ना थे लेकिन गर्म ज़रूर थे क्योंकि वो कोई और तमाशा नहीं चाहते थे। लेकिन उनके मुकाबिल बैठे एजे की बोलती बंद हो चुकी थी। उन्हें काफ़ी वक्त हो चुका था हॉल में बैठे हुए और अब तो जबल साहब और बुरहान भी अपने अपने कमरों से निकल आए थे। सिर्फ नाज़ली और ऐना ही अंदर थे। बोलो, अब बोल क्यों नहीं रहे थे? तुम्हें यही लड़की मिली थी डेटिंग के लिए? पूरे रशिया में लड़कियों की कमी हो गई थी क्या? सब ही एकटक उसे घूर रहे थे पर जबल साहब गहरी सोच में गुम थे। उन्होंने अपनी बेटी को खास एजे के लिए ही तो बुलाना था क्योंकि हरमान का पहले से ही निकाह हो चुका था और अब वो एजे को अपने हाथों से फिसलता हुआ नहीं देख सकते थे। बाबा, आप ही बोले जा रहे हैं तो मैं बोल कर क्या करूं? एजे ने बगैर उनकी तरफ देखते कहा। एजे, मैं संजीदा हूँ, मुझे जवाब चाहिए। सारा मीडिया तुम्हारे प्रपोजल से भरा पड़ा है। मेरे ख्याल से अनकरीब न्यूज़ भी आ जाएगी, लेकिन इससे पहले तुम मुझे बताना पसंद करोगे? अवंती साहब ने टांग पर टांग चढ़ा ली। उन्हें अभी मायसा और हौजान के बारे में पता नहीं लगा था और ना ही हरमान ने उन्हें कोई कॉल की थी। बाबा, ये सब मजाक था, आपको नाज़री ने बताया तो था। एजे पल भर में नॉर्मल हुआ जबकि हरमान की नज़रें नाज़ली की तलाश में घूम रही थी। क्या मजाक था? ये इतना शानदार और संजीदा प्रपोजल मजाक था? जी बाबा, ये मजाक था। अच्छा, अगर ये मजाक था तो ऐसा बेहुदा मजाक करने का मकसद? बाबा, मैं हार गया था, मुझे डेर मिला था। एजे ने हर वो कोशिश की जिससे वो बच जाए मगर आफंदी साहब ने फिर से उसे जाल में अटकाया। अगर ये डेर था तो करोड़ों की अंगूठी देने का क्या मकसद था? वो बारीकी से जांच पड़ताल करने लगे। एजे ने अपनी पेशानी को मसलते गहरा सांस लिया फिर दोबारा से बोलना शुरू किया। बाबा, क्या आपने देखा नहीं पिछले कुछ दिनों से मेरी मीडिया में रेंज कितनी कम होने लगी थी? लोगों को कुछ एंटरटेन नहीं मिल रहा था मेरे हवाले से। मेरी मीडिया बोर हो रही थी और आप नहीं तो कहा था इस मीडिया को एक्टिव रखने के लिए कुछ नया करना पड़ता है। फिर मैंने भी अपना दिमाग लड़ाया और झूठ मूठ का ऐना को प्रपोज कर दिया। वैसे भी लोगों को कुछ नया चाहिए था। एजे ने बात को तड़का लगाकर नए अंदाज में बताया। बहुत अच्छे मेरे बच्चे, एक यही तरीका था ना मीडिया को एंटरटेन करने का? उन्होंने तंज किया। बाबा, मजाक ही तो है, कौन सा सीरियस है? और वैसे भी मैंने कौन सा सच में उसे गर्लफ्रेंड बना लिया है? इससे पहले कि वो मजीद कुछ बोलता या मजीद आफंदी साहब उससे सवाल करते, दफतन उनका मोबाइल रिंग हुआ। हरमान कॉलिंग लिखा रहा था। उन्होंने फ़ौरन से कॉल उठाई और अपने कान के साथ लगा लिया। दूसरी जानिब से उसने हरमान और मायसा के हवाले से ही बताया था कि आफंदी साहब उठ खड़े हुए। ठीक है हरमान, परेशान मत हो, हम अभी अस्पताल आते हैं। वो खड़े हुए तो सब ही खड़े हो गए। आफंदी ने कॉल कट की। फिर वो सब की जाने मुतवज्जा हुए। फरियाल, नाजली की प्रोफेसर हौजान को गोली लगी है और मायसा की हालत भी बहुत ख़राब है। वो लोग अस्पताल हैं, हमें जल्दी चलना चाहिए। मगर हुआ क्या था? ये सब कैसे हुआ? उसे मायसा कहाँ से मिली और हौजान को गोली कैसे लग गई? फरियाल बेगम ने सवालात की बारिश की। फरियाल, मैं अभी कुछ नहीं जानता, अस्पताल चलते हैं तो सब मालूम हो जाएगा। और एजे, हम जा रहे हैं, तुम ऐना और नाज़ली को लेकर आ जाना। एजे को हुक्मिया कहते ही आफंदी साहब गैराज में पहुंचे और फरियाल बेगम के साथ अस्पताल रवाना हो गए। पीछे जबल साहब और हरमान की गाड़ी भी रफ्तार पकड़ी। बुरहान की गाड़ी भी रफ्तार पकड़ी। दूसरी तरफ ऐना और नाज़ली कमरे में बैठी हौजान को कॉल मिला रही थी जो उठा ही नहीं रहा था। ऐना, तुम मुझे बताओगी कि मायसा गई कहाँ थी? नाज़ली कब से एक ही सवाल करे जा रही थी जिसका जवाब ऐना चाहकर भी नहीं दे सकती थी। नाज़ली, मुझे नहीं पता, बस आप ही ने बोला था मुझे कहीं जाना है, मैंने पूछा ही नहीं था कि कहाँ। वो सफाई से झूठ बोलने लगी। दफतन धड़ल्ले से दरवाज़ा खुला और एजे अंदर आया। ऐना और नाज़ली, जल्दी चलो, हमें अस्पताल चलना है। वो अंदर आते ही उजरत में बोला। अस्पताल? क्यों, हुआ क्या है? वो दोनों एक ज़बान बोली। तुम दोनों चलो, जाकर देख लेना, लेकिन जल्दी करो, अब मैं गाड़ी निकालता हूँ, जल्दी आओ तुम दोनों। एजे ने उन्हें कुछ न बताया, ये सोचकर कि अगर वो बता देगा तो वो दोनों अभी से वावेला मचाने लगेगी और उन्हें संभालना एजे के लिए मुश्किल हो जाएगा।
दरवाज़ा बजा बजा कर एल्फ ने अपने हाथ सुर्ख कर लिए थे, मगर ज़ारान ने खोलने की हिमाकत न की थी। वो अंदर कमरे में जल भुन गई थी और ज़ारान खान वहाँ से न जाने कहाँ चला गया था। शायद उसे कोई काम था, इसलिए 15 मिनट पहले ही वहाँ से चला गया। समझता क्या है ये खुद को? एक ज़रा सा निकाह क्या हो गया, वो तो मुझे अपनी हक हलाल की बीवी ही समझ बैठा। आने दो बाबा का फ़ोन, बताऊंगी मैं उन्हें कि उनका लाडला मुलाजिम इतना बिगड़ गया है कि मेरी सांसों पर भी पाबंदी लगा रहा है। मैं यहाँ खुल के जीने आई हूँ और ये है कि मुझे बंद कर गया। उसकी इतनी हिम्मत! होता कौन है वो ये सब करने वाला? अपने सुख हाथों से ही उसने बेड से कुशन उठाकर सामने वॉल पर दे मारे, जैसे तसव्वुर ज़ारान का किया हो। उसे क्या लगता है वो मुझे बंद कर जाएगा और मैं यहाँ बंद रहूंगी? हरगिज़ नहीं। एल्फ चलती हुई बेड की दूसरी साइड आई, अपना मोबाइल उठाया और नंबर डायल करने लगी। अभी करती हूँ मैं निशा को कॉल, वो खुद ही मैनेजर को कहकर मेरा दरवाज़ा खुलवा देगी। ऊंचा बोलते हुए उसने निशा को कॉल मिला ली। रिंगिंग जा रही थी मगर वो उठा नहीं रही थी। एल्फ का चेहरा गुस्से से फूल चुका था। उसका बस न चलता वो दरवाजे को तोड़कर ज़ारान का गिरबान जा पकड़ती। उफ निशा, तुम कॉल क्यों नहीं उठा रही? अब की बार उसे निशा की बजाय जोहा को कॉल मिलाई, मगर उसने भी कॉल ना उठाई। कहाँ हो तुम दोनों? एल्फ ने ग्रुप में मैसेज छोड़ा। हालांकि वो दोनों ही अपने अपने कमरों में सो रही थी। मोबाइल साइलेंट पर था और दोनों ही नींद की आगोश में थी। और एल्फ मैडम यहाँ अपने कमरे में तैयार खड़ी थी कहीं जाने के लिए। अब मैं क्या करूँ? मुझे कुछ करना होगा, मैं खुद ही दरवाज़ा खोल लूँगी। एल्फ ने अटल इरादा किया, फिर मोबाइल को रखते उसने मुतलाशी निगाहें एतराफ़ में दौड़ाई। अभी उसकी निगाहें आधे कमरे में घूमी कि उसे साइड टेबल पर पड़ा वाज दिखाई दिया। एल्फ वहाँ गई, उसने वाज उठाया और दरवाजे के करीब आई। फिर अगले ही लम्हे पूरी कुव्वत से उसने एक झटके में वाज को दरवाजे पर दे मारा। आवाज़ के इर्तियाज के साथ साथ शीशे का लॉक भी छनाके से चकनाचूर हुआ। उसने स्वाइप कार्ड वाली जगह की तोड़ फोड़ कर दी थी। अंदर की तरफ तो चुटकी चुटकी लगी थी। फिर उसने ज़ोर ज़ोर से घुमाया, जिसकी बदौलत उससे फिर ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़ी और दरवाज़ा खुद ब खुद क्लिक की आवाज़ से खुल गया। एल्फ मुस्कुराई, फिर उसने दरवाजे को ढकेला और बाहर चली आई। वो होटल का कितना ही नुकसान कर रही थी, जिसका हर जाना बेचारे ज़ारान को भरना पड़ता था। वो बस चीज़ें बिगाड़ती रही और सुलझाता ज़ारान खानज़ादा खुद था। उसके कमरे से 2 कमरे छोड़कर अगला कमरा ज़ारान का था, लेकिन शुक्र था कि वो इस वक्त यहाँ नहीं था। एल्फ आसानी से गुजर सकती थी, मगर जो चीज़ उसे ठटकाने लगी थी वो ये थी कि ज़ारान के कमरे के बाहर कोई खड़ा था और मुसलसल दरवाज़ा बजा रहा था। शायद ज़ारान अपने कमरे में नहीं था, तभी उसने दरवाज़ा ना खोला। एल्फ ने सोचा। फिर वो चलती हुई शख्स के करीब गई। कौन हो तुम और दरवाज़ा क्यों बजाए जा रहे हो? एल्फ ने सीने पर बाजू बांध कर की न तो उस नज़र से उसे देखा जैसे वो इस कमरे की मालकिन हो। मुझे मेरे बॉस ने भेजा है, जो इस कमरे में रहता है, मुझे उससे बात करनी है। उस शख्स ने दरवाज़ा बजाने के दौरान ही एल्फ की तरफ देख कर कहा, इस कमरे में जो रहता है वो अंदर नहीं है, तो जाओ तुम यहाँ से उससे रब्ता करके आ जाना। एल्फ फॉर्मल अंदाज में बोली, लेकिन वो शख्स वहाँ से टस से मस ना हुआ। नहीं, बॉस ने कहा है जब तक वो पैसे ना दे वहाँ से हिलना भी मत। एल्फ गुजरने ही लगी थी ऊपर वाले फ्लोर में निशा और जोहा के पास जाने के लिए, मगर उस शख्स की बात सुनते ही उसके चलते कदम रुक गए। पैसे? कौन से पैसे? वो कुछ हैरान होकर पूछने लगी। मेरे बॉस के पैसे, जिसकी अदायगी उस लड़के ने नहीं की, और पैसे लिए बगैर मैं तो जाऊंगा नहीं। वो ऊंचा लंबा लड़का एल्फ को अब कुछ अजीब सा लगा। तुम्हारे बॉस के पैसे जिसकी अदायगी ज़ारान ने करनी है? एल्फ के तफ्तीश से पूछने पर उस शख्स ने फ़ौरन इस बात में सर हिलाया। लेकिन पैसे क्यों देने हैं? उसने बस यूं ही पूछ लिया, मगर इस यूं ही में उस शख्स ने एल्फ को हकीकत से रोशनास करवा दिया। थोड़े दिन पहले मलेशिया के रेड लाइट एरिया पर एक बोली लगी थी जो ये लड़का जीता था, क्योंकि उसने 10 करोड़ उस लड़की के दिए थे। उसने किस्सा शुरू किया तो एल्फ का बेसाख्ता ही सांस रुकने लगा। तो क्या ज़ारा ने पैसे नहीं दिए उस बोली के? पता नहीं कि यह वाक़या अब उससे हर्ट करने लगा था। उसे अपनी ज़ात अब ज़ारान से कम लगने लगी थी। उसकी अना, गरूर, तकब्बुर सब कुछ ही उस बोली के साथ ख़त्म हुआ था। ज़ारान ने उसे ख़रीदा था और शायद इसीलिए ही वो इतना इतराता था, उस पर हक जताता था, रोक टोक करता था, क्योंकि असल में वो अब एल्फ को मैडम की तरह नहीं बल्कि अपनी ख़रीदी हुई चीज़ की तरह ट्रीट करता था। एल्फ सोच रही थी, हालांकि ऐसा कुछ नहीं था। अगर वो इतना इतरा रहा था तो सिर्फ उनके निकाह की वजह से। अगर वो हक जमा भी रहा था तो उसका हक था। वो उसकी बचपन की मंगेतर और अब मनकूहा भी थी। बोली के तो दे बोली के तो दे दिए थे, लेकिन उस मनसूबाबंदी के नहीं दिए थे जो उससे आधा घंटा पहले प्लान की गई थी। उसके बाद एल्फ के खासा पल्ले ना पड़ी। मनसूबाबंदी? कैसी मनसूबाबंदी? क्या आधा घंटा पहले कोई प्लानिंग भी हुई थी? उसे समझ नहीं आ रही थी कि आखिर उस शख्स बोल क्या रहा है। हाँ, प्लानिंग हुई थी तो निकाह हुआ था ना, वरना रेड लाइट एरिया जैसे एरिया में निकाह का क्या काम? इस लड़के ने बोली
بولی جیتی تھی اور اس کا نکاح اس لڑکی سے کروا دیا گیا تھا جس کی بولی لگی تھی، مگر نکاح کی شرط 5 کروڑ تھی جو ابھی تک اس لڑکے نے میرے باس کو نہیں دیے۔ وہ خاموش ہوا تو ایلف کے سر پر وقفے بعد بمباری ہوئی۔ دفعتاً وہ حق دق سے اسے دیکھنے لگی۔ اسے لگا جیسے اس نے کچھ غلط سن لیا ہو۔ 5 منٹ ان کے درمیان خاموشی چھائی۔ ایلف کے ہوش ٹھکانے لگ گئے۔ اس نے یہ کیا سن لیا؟ واٹ؟ نکاح پلاننگ تھا؟ وہ ہونک رہ گئی، لیکن اس شخص کے حساب سے وہ اوور ایکٹنگ کرنے لگی تھی۔ ہاں، نکاح پلاننگ تھا۔ اس ایریا کا ایسا کوئی اصول نہیں تھا، لیکن میرے باس کو اس لڑکے کی وجہ سے وہاں کی مالکن کو یہ بول کر جھوٹ بلوانا پڑا کہ یہ نکاح ایریا کا اصول ہے، حالانکہ ایسا کچھ نہیں تھا۔ یہ صرف پلاننگ تھی اس شخص کی۔ شاید یہ لڑکا اس لڑکی کو چاہتا تھا، کیونکہ وہ جس انداز میں بھاگا آیا تھا اور فریاد کرنے لگا تھا کہ اس لڑکی کو میرے حوالے کر دے۔ وہ کہہ رہا تھا وہ میری ملکیت ہے، وہ میری جاگیر ہے، وہ لڑکی میری دنیا ہے۔ بس پھر اس کے جنون کو دیکھ کر باس کو اس کے حق میں فیصلہ لینا پڑا۔ اس نے کچھ ہی وقت میں ایلف کے اوزان خطا کر دیے تھے۔ وہ گمسم سی کھڑی تھی، یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے جسم سے جان ریزہ ریزہ کرتے نکل رہی ہو۔ نکاح پلاننگ، زہران کا یہ سب کہنا، پھر 10 کروڑ میں اسے خریدنا، اس پر حق جتانا، یہ سب کیا تھا؟ کیوں تھا؟ کیسے تھا؟ بہت سارے سوالات تھے مگر جواب لاپتہ تھا۔ مطلب نکاح اس نے اپنی مرضی سے کیا تھا؟ یہ سب دھوکہ تھا، فریب تھا، جال تھا، جھوٹ تھا، سازش تھی؟ وہ فسوخیزی میں ڈوبتی ہوئی خود سے ہم کلام تھی، لیکن اس کی آواز بخوبی اس شخص کی سماعتوں سے ٹکرائی۔ ایلف کو یوں ہکا بکا دیکھ کر وہ شخص کشمکش کا شکار ہونے لگا۔ آپ کیوں اتنا حیران ہو رہی ہے؟ آپ کیا لگتی ہے اس لڑکے کی؟ وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا اس کی آنکھیں کیوں عجیب طرز میں پھیل گئی تھی، اس کا چہرہ کیوں ساکن ہو گیا تھا، وہ ساکت منجمد شل کیوں رہ گئی تھی۔ آخر اس نے ایسا بھی کیا کہہ دیا تھا جو وہ صامت ہی ہو گئی تھی۔ میں کچھ بھی تو نہیں۔ ایک لمحے میں اس نے خود کو سنبھالا۔ وہ اسے نہیں بتا سکتی تھی کہ میں وہی لڑکی ہوں جس کا تم ذکر کر رہے ہو۔ وہ اسے نہیں بتا سکتی تھی کہ وہ زہران خان کی بیوی ہے۔ پھر آپ کیوں حیران ہو رہی ہے؟ وہ شخص اب اس کے چہرے کے اڑتے رنگوں کا نوٹس لینے لگا تھا۔ وہ تو میں تمہاری سنائی کہانی پر حیران ہو رہی ہوں۔ بات کا بتنگڑ بنانے کی بجائے وہ سہولت سے بات کو سمیٹ گئی، بالکل اسی طرح جس طرح اس نے اپنی ذات کے بکھرتے ٹکڑوں کو سمیٹا تھا۔ کیا اور بھی کچھ کہا تھا اس لڑکے نے تمہارے باس کو؟ وہ اشتیاق سے پوچھ رہی تھی۔ اب مزید کیا سننا چاہتی تھی؟ یہی کہ زہران اس سے محبت کرتا ہے اور وہ بچپن سے اس کی ملکیت تھی؟ ہاں، اس نے کہا تو بہت کچھ تھا، لیکن مجھے صرف کچھ یاد ہے۔ کیا یاد ہے تمہیں؟ ایلف نے اپنی سانسیں روک لی تھی، اس خیال سے کہ کہیں وہ شخص کوئی ایسی بات نہ کر دے کہ ایلف کا تنفس بھاری ہو جائے۔ مجھے یاد ہے وہ کہہ رہا تھا کہ لڑکی جس کی بولی لگ رہی وہ اس کی بچپن کی منگیتر ہے۔ وہ شخص سوچ کر بولتے خاموش ہوا۔ دفعتاً ایلف کو لگا کسی نے اس کے سر پر بھاری پتھر دے مارا ہو۔ منگیتر اور ایلف، وہ بھی زہران کی، یہ ناممکن تھا۔ اس نے ایسا کیوں کہا؟ کیا اس نے محض جھوٹ بولا تھا یا اس بات کے پیچھے بھی کوئی راز تھا؟ وہ اپنے ذہن پر دباؤ ڈال رہی تھی۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، میں اس کی منگیتر، یہ پاسبل ہی نہیں ہے۔ وہ کہاں اور میں کہاں؟ اور ویسے بھی وہ 15-16 برس کی عمر میں پہلے سے آیا تھا اور میں 17 برس کی تھی۔ اگر ایسا کچھ ہوا ہوتا تو مجھے علم ہوتا، ضرور اس نے مجھے بچانے کے لیے جھوٹ بولا ہوگا۔ ایلف نے دل ہی دل میں خود کو دلاسا دیا، ورنہ اس شخص کی باتوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی ایلف کو صدمہ دینے کی۔ اس کے علاوہ اور کچھ نہیں؟ بس اتنا ہی؟ ٹھیک ہے، تم چلے جاؤ، میرے خیال سے لڑکا اب جلدی نہیں آئے گا۔ ایلف کچھ سوچ کر کہہ رہی تھی، اس کا ذہن سوالات کے ارد گرد گردش کر رہا تھا اور جواب کے لیے تنہائی کی اور زہران کی ضرورت تھی۔ نہیں، باس نے کہا تھا کہ پیسے لیے بغیر واپس مت آنا، ورنہ اگر وہ پیسے نہ دے تو اس کی محبوبہ کو اٹھا لانا۔ وہ عام سے لہجے میں بولا جیسے یہ سب اس کے بائیں ہاتھ کا کام ہو۔ یکایک ایلف نے اسے سخت نظروں سے گھورا۔ دل تو چاہ رہا تھا کہ زہران کا سارا غصہ اس شخص پر نکال دیتی۔ اس کی محبوبہ کو اٹھا لو گے؟ کیا جانتے بھی ہو اس کی محبوبہ کو؟ وہ تڑپ کر بول رہی تھی۔ اس شخص کو ایلف کا یہ انداز ناگوار گزرا تھا۔ جانتا تو نہیں ہوں، لیکن اتنا ضرور جانتا ہوں کہ اس کی محبوبہ روم نمبر 305 میں رہتی ہے، اور اگر ضرورت پڑی تو سیدھا حملہ ہی کرنا پڑے گا۔ وہ بولتا بولتا رک گیا۔ ابھی اس نے مزید کچھ اور بھی کہنا تھا، لیکن اس کا موبائل بیپ ہوا تو وہ اپنی پاکٹ سے موبائل نکالتا اپنے باس کی کال کو پک کر گیا۔ دوسری جانب سے نہ جانے کیا کہا گیا تھا جو وہ یس باس اوکے باس کرتا ہوا وہاں سے روانہ ہونے لگا۔ اچھا ہوا وہ خود ہی باس کو رقم دے آیا، ورنہ اس کی بدولت اس کی محبوبہ کو اغوا کرنا پڑنا تھا۔ وہ شخص رسانی سے کہتا چلا گیا۔ پیچھے ایلف کلس کر رہ گئی۔ اس نے اپنی آنکھیں گھمائی۔ کیا محبوبہ لگا رکھا تھا اس شخص نے؟ وہ پک گئی تھی۔ زہران خان، تمہیں تو میں اب کسی صورت نہیں چھوڑوں گی۔
ایل فارم میں آ گئی، چہرہ سرخ ہو گیا، پھر اگلے ہی لمحے وہ ریسیپشن پر گئی اور زاران کے کمرے کے دروازے کا سوائپ کارڈ لے آئی۔ اس کے کمرے میں داخل ہوتے اس نے دھڑلے سے دروازہ بند کیا اور سنگل صوفے پر گرنے والے انداز میں بیٹھ گئی۔ یہ کیا گیم کھیل رہے ہو میرے ساتھ زاران؟ تم نے جان بوجھ کر مجھ سے نکاح کیا، لیکن کیوں کیا؟ کیا وہ اپنی حیثیت بھول گیا تھا؟ وہ مجھے پانے کے خواب دیکھ رہا تھا، محل کے غلام کو اب ملکہ کی خواہش ہونے لگی تھی۔ وہ تنفر سے سوچنے لگی، چہرہ ضبط کے مارے گرم بگولا ہو گیا۔ پر سوال یہ ہے کہ کیوں؟ اگر اسے مجھے بچانا ہی تھا تو 10 کروڑ تو وہ دے چکا تھا، وہ مجھے محفوظ کر چکا تھا، لیکن یہ نکاح کا ڈھونگ کیوں رچایا؟ نہ ہی تو وہ میرے لیے جذبات رکھتا ہے اور نہ ہی اسے مجھ سے کوئی مفاد ہے، پھر یہ نکاح کیوں؟ اس لیے کہ وہ اس نکاح کے ذریعے مجھ پر چڑھائی کرنا چاہتا ہے، وہ مجھے کمتر، حقیر اور خود کو بادشاہ سمجھنا چاہتا ہے، وہ مجھے دبانا چاہتا ہے، اس لیے اس نے دھوکے سے مجھ سے نکاح کیا تاکہ میری نظروں میں وہ اچھا بھی بن جائے گا اور نکاح کے نام پر وہ مجھ پر حکمرانی بھی کرے گا۔ ابھی اسے گہرا سوچتے ہوئے تھوڑا ہی وقت ہوا تھا، دفتر کلک کی آواز سے دروازہ کھلا اور زاران اندر داخل ہوا۔ وہ اسے پیسے دینے گیا تھا جو رہ گئے تھے، ورنہ جو اس نے دھمکی دی تھی زاران اس میں کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتا تھا۔ زاران پلٹا تو اس کی پہلی نظر ایلف پر پڑی جو بڑی شان سے صوفے پر بیٹھی ہوئی تھی۔ بیک وقت ان دونوں کی نظریں ملی، ایلف کی غصے سے پھٹی ہوئی اور زاران کی حیرت سے پھیلتی ہوئی۔ کہاں سے آ رہے ہو؟ ایلف نے کڑے تیوروں سے گھورتے ہوئے پوچھا۔ آپ اپنے کمرے سے باہر کیسے نکلی؟ زاران نے سوال پر سوال کیا اور ساتھ ہی ساتھ وہ چلتا ہوا اس کے قریب آنے لگا۔ میں نے پوچھا کہاں سے آ رہے ہو؟ کام سے گیا تھا، لیکن آپ کیوں پوچھ رہی ہے؟ زاران اس کے روبرو جا کھڑا ہوا۔ کس کام سے؟ کس سے ملنے گیا تھا؟ کس سے؟ زاران نے اسے گھور کر دیکھا، وہ کیوں اتنا جانچ پڑتال کرنے لگی تھی۔ آپ کیوں پوچھ رہی ہے؟ دروازہ کیسے کھولا آپ نے اور میرے کمرے میں کیسے آ گئی؟ زاران نے قدم اٹھایا، پھر وہ دھیرے سے صوفے کے ہتھوں پر ہاتھ رکھتا ایلف پر جھکا، جبکہ اس اچانک افتادگی پر وہ کرڑ کھاتی ہوئی اس سے دور ہوئی۔ میں تمہیں جواب دہ نہیں ہوں۔ اگر ایسی بات ہے تو میں بھی آپ کو جواب دہ نہیں ہوں۔ زاران نے حساب برابر کیے۔ تم مجھے جواب دہ ہو اور تم پوری زندگی مجھے جواب دہ رہو گے کیونکہ میں تمہاری میڈم ہوں۔ چیرتا لہجہ کچھ باور کروا رہا تھا، اس دوران اس کی اضافی لٹیں اس کے چہرے کو چھو رہی تھی۔ زاران چاہتا تھا کہ وہ انہیں اپنی انگلیوں سے ہٹائے، مگر فقط چاہتا ہی رہ گیا، مگر جرأت نہ ہوئی۔ لفظوں کی تصحیح کریں، میں پوری زندگی آپ کو جواب دہ رہوں گا کیونکہ آپ میری بیوی ہے، زاران مٹھاس بھرے لہجے میں کہہ رہا تھا اور آس پاس تتلیاں ہی تتلیاں بکھرتی چلی گئی، لیکن ایلف نے سخت نگاہیں اس کے چہرے پر گاڑتے اسے چبایا۔ کمینہ کہیں کا، دھوکے سے مجھ سے نکاح کر کے اب کتنا میٹھا بن رہا ہے۔ یوں بیوی، اب میں بتاؤں گی اسے کہ بیوی کیا ہوتی ہے۔ اس نے پختہ ارادہ کیا، ایسے مت گھورے ورنہ معاملہ بگڑ جائے گا۔ ایلف کے بدن سے اٹھتی مسحور کن خوشبو زاران کو معطر کرنے لگی۔ فکر نہ کرو، نہیں بگڑے گا، اگر بگڑ گیا تو میں ہوں نا سلجھانے کے لیے۔ نہ جانے کیا سوچ کر وہ تھوڑا آگے ہوئی کہ زاران کے چہرے کے قریب آ پہنچی۔ مجھ پر پابندی عائد نہ کرو ورنہ معاملہ تو نہیں مگر میں ضرور بگڑ جاؤں گی۔ ایلف کے ہونٹ ہل رہے تھے، زاران دیکھ رہا تھا، جب دیکھتے ہی دیکھتے وہ اس سے دور ہوئی، پھر اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر دھکا دیتی ہوئی اٹھ کھڑی ہوئی۔ تم نے مجھے اپنے جال میں پھنسا کر نکاح کیا، اب میں تمہیں اپنے جال میں پھنسا کر حقیقت کا پتہ لگواؤں گی۔ غیر مرئی نقطے پر نظر ٹکائے وہ سوچ میں ڈوبی، پھر بنا کچھ بولے ہوئے ہولے قدم اٹھانے لگی۔ اب کہاں جا رہی ہے؟ نشا کے روم میں، اگر یقین نہیں ہے تو پیچھا کر لینا، بنا پلٹ کر کہتی ہوئے دروازے سے باہر نکل گئی تو پیچھے زاران خانزادہ یہ پوچھنے پر مجبور ہو گیا کہ وہ اس کے کمرے میں کیوں تھی اور جانچ پڑتال کیوں کر رہی تھی۔ پیلس کے تمام افراد ہسپتال آ چکے تھے، حوزان کو آئی سی یو میں ایڈمٹ کر رکھا تھا اور مائسا کو کچھ وقت پہلے ہی آئی سی یو سے وارڈ میں منتقل کیا گیا تھا۔ سب کو خبر ہو چکی تھی کہ مائسا کا کڈنیپ ہوا تھا اور کڈنیپر راگا تھا۔ وہ سب کو شوق لگا تھا، ہرمان نے انہیں بتا دیا تھا، اس سے غلط فہمی ہوئی تھی، وہ 2 لڑکیاں راگا کی بھیجی ہوئی نہیں تھی، اس نے صاف کہا تھا کہ اس نے بنا کچھ جانے بغیر مظلوم لڑکیوں پر ظلم کیا ہے، حالانکہ وہ دونوں ہی محض اپنی اپنی سرگرمیوں کے تحت رشیا آئی تھی۔ اس نے بتایا تھا کہ کیسے راگا کے بندے نے گولی چلائی اور وہ گولی ہرمان کی بجائے حوزان کو لگ گئی کیونکہ وہ اس کی جان بچانے کے لیے اس کے آگے آ گیا تھا۔ حوزان اور مائسا دونوں ہی خطرے میں تھے، مائسا کے جسم سے پانی تو نکال دیا گیا تھا، لیکن اس کی باڈی سویل ہو گئی تھی اور اسے ہوش بھی نہیں آ رہی تھی، بنسبت حوزان کا آپریشن ابھی چل رہا تھا۔ ڈاکٹر نے خطرہ صاف بتایا تھا کیونکہ گولی اس کے دل کے مقام کے قریب لگی تھی، ہارٹ ڈیمیج ہو جانے کا خطرہ تھا۔ اب ہسپتال میں تھوڑی شانتی ہو چکی تھی، ورنہ جو چیخو پکار اینا اور نازلی نے کیا تھا انہیں سنبھالنا مشکل ہو گیا تھا۔ اینا کی حالت کافی خراب ہو گئی تھی، ہرمان نے اسے ساتھ لگاتے دلاسا بھی دیا تھا، مگر وہ سنبھل ہی نہیں رہی تھی، دونوں ہی اسے اپنی جان سے زیادہ پیارے تھے اور اب انہیں ایسی حالت میں دیکھنا اس کے لیے بے حد مشکل تھا۔
ایسی ہی کچھ حالت نازلی کی بھی تھی جب ڈاکٹر کہہ کر گئے تھے کہ فوزان ابھی بھی ڈینجر زون میں ہے۔ پہلے تو اس نے بھی خوب آویلا مچایا تھا اور سب یہی سمجھے کہ شاید مائسہ کی وجہ سے کر رہی ہے۔ پھر فوزان بھی تو اس کا فیورٹ پروفیسر تھا، لیکن جب ڈاکٹر نے اس کی صورتحال بتائی تو نازلی اندر ہی اندر دبا دبا رونے لگی۔ اس کی آنکھوں کے پپوٹے سرخ ہوئے تو وہ وہاں سے بھاگ نکلی۔ اس کے تعاقب میں اینا گئی تھی، جو خود تو تھوڑا بھی سنبھلی نہ تھی، مگر نازلی کو ایسی حالت میں اکیلا بھی نہیں چھوڑ سکتی تھی۔ نازلی پلیز خود کو سنبھالو، اگر تم ایسے رو گی تو سب کو شک ہو جائے گا، پلیز بات کو سمجھو، ہمت سے کام لو، بھائی ٹھیک ہو جائیں گے۔ نہ جانے وہ خود کو حوصلہ دے رہی تھی یا پھر اسے۔ کیسے حوصلہ کر لوں میں اینا، تم ہی بتاؤ، ڈاکٹر بول کر گئے ہیں کہ وہ ڈینجر زون میں ہے، ایسے میں رو نہیں تو کیا کروں۔ اس گمبھیر صورتحال پر نازلی کا دل بلک رہا تھا۔ فوزان کی اس کے دل میں جتنی بھی چپکے سے محبت دم سادے بیٹھی تھی وہ اب جوش کی طرح اٹھ گئی تھی۔ رونے سے مسائل حل نہیں ہوتے نازلی، اینا اب اپنے آنسوں پر ضبط کرنے لگی تھی، لیکن رونے سے دل تو ہلکا ہو جاتا ہے نا، اور پلیز مجھے رونے دو، ورنہ مجھے لگ رہا ہے کہ اگر فوزان جلدی سے ٹھیک نہ ہوئے تو میرا دل درد سے پھٹ جائے گا۔ نازلی نے اینا کے گرد باہیں ڈالی، پھر اس کے کندھے پر چہرہ رکھتی زور وقار سے رونے لگی۔ اتنی محبت کرنے لگی ہو بھائی سے؟ اینا نے نہ جانے کس احساس کے تحت پوچھا۔ ان کی محبت ہی تو تڑپا رہی ہے، ورنہ مجھے انسانوں سے کیا لینا دینا۔ انہیں بولو نا اینا کہ وہ آنکھیں کھولے، ان کی نازلی انہیں بالکل فٹ دیکھنا چاہتی ہے۔ اس کی حالت نازک پڑ رہی تھی کیونکہ اس نے آج سے پہلے اتنی گمبھیر صورتحال نہیں دیکھی تھی اور کچھ اوزار نے اس کے دل پر دستک دے ڈالی تھی۔ اب اس کا بلکنا تو بنتا تھا۔ نازلی بولتی رہی، اس کے سینے سے لگی اپنی قیمتی موتی اس قیمتی انسان کے لیے بہاتی رہی۔ پھر کچھ دیر بعد اینا اسے بہت مشکل سے سمجھا کر آئی سی یو کے قریب لے آئی، جہاں سب کھڑے تھے سوائے ارمان کے، کیونکہ 10 منٹ وارڈ کے باہر کھڑا رہتا تھا اور 10 منٹ آئی سی یو کے۔ نازلی آئی تو اس کی سوجی آنکھوں اور بگڑی حالت کو دیکھتے برہان جبل صاحب کا ہاتھ پکڑتا وہاں سے تھوڑا دور آ گیا، جہاں وہ آسانی سے بات کر سکتا تھا۔ بابا، آپ نے دیکھا نازلی کی حالت کو؟ برہان نے کس انداز میں کہا یہ جبل صاحب اندازہ نہ لگا سکے۔ ہاں، بیچاری رو رہی تھی۔ آفندی بتا رہا تھا کہ اس کا دونوں لڑکیوں کے ساتھ بہت پیار ہے، اور ہے بھی وہ بہت حساس، کہ اب انہیں اس حالت میں دیکھ کر وہ خود رو رو کر ہلکان ہو رہی ہے۔ جبل عام سے لہجے میں بولے، کیا واقعی آپ کو لگتا ہے کہ وہ اس لڑکی کے لیے رو رہی ہے جس کی کنڈیشن اب خطرے سے باہر ہے؟ برہان نے ایبرو اچکاتے طنزیہ پوچھا۔ ہاں، لیکن تم کیا کہنا چاہتے ہو اب؟ کیا آپ نے نہیں دیکھا جب اسے پتہ چلا کہ فوزان کو گولی لگی ہے اور وہ خطرے میں ہے تو نازلی کیسے چیخو پکار کرنے لگی؟ برہان نہ جانے کیا کہنا چاہتا تھا کہ جبل صاحب نے تنگ آ کر اسے سخت نظروں سے گھورا۔ برہان، وہ اس کا پروفیسر ہے، پھر تھوڑا دکھ تو اس کا بھی بنتا ہے۔ تھوڑا نہیں بابا، بہت سارا دکھ بولیے۔ کیا آپ نے دیکھا نہیں اس کی حالت؟ یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے اس کا کوئی عزیز مر گیا ہو۔ آپ نے شاید نہیں دیکھا، لیکن میں نے صاف دیکھا تھا۔ جب فوزان کا ذکر ہوا تو وہ چیخنے لگی، اور جب مزید اس سے برداشت نہ ہوا تو وہ وہاں سے چلی گئی، اور جب واپس آئی تو اس کی آنکھوں کے پپوٹے سرخ مترنم ہو چکے تھے۔ برہان نے اس کی ذرہ ذرہ کی ہر حرکت پر نظر رکھی ہوئی تھی، پھر شک تو اسے پہلے سے ہی تھا۔ برہان، تمہارا دماغ تو نہیں خراب ہو گیا؟ وہ صرف اس کا پروفیسر ہے اور کچھ نہیں، جبل صاحب نے باور کروایا۔ اب ان کی نظر میں تو فوزان نازلی کا محض پروفیسر ہی تھا۔ وہ صرف پروفیسر نہیں ہے بابا، اگر وہ صرف پروفیسر ہوتا تو اس رات جب میں اس کے ساتھ لان میں بیٹھا باتیں کر رہا تھا تو طوفان کی طرح آ کر اسے اٹھا کر نہ لیا جاتا۔ کیا ایک پروفیسر کا اتنا حق ہوتا ہے کہ اپنی اسٹوڈنٹ کی ذاتی معاملے میں انٹرفیئر کرے؟ اگر وہ صرف اس کا پروفیسر ہوتا تو نہ کرتا، لیکن میرے خیال سے ان کے درمیان استاد اور شاگرد کے رشتے کے علاوہ بھی کوئی اور رشتہ ہے، اور اس بات کا مجھے 100% یقین ہے۔ آپ جو اپنے ذہن میں عمارت تعمیر کر رہے ہیں اس کی اینٹیں ٹوٹ چکی ہیں، اور ٹوٹی ہوئی اینٹوں کو جوڑا نہیں جاتا بابا۔ جبل صاحب گہری سوچ میں ڈوبے اسے دیکھ رہے تھے۔ اگر اینٹیں ٹوٹ جائیں تو نئی اینٹوں سے عمارت کی تعمیر دوبارہ شروع کی جاتی ہے، کیا تم یہ بھول گئے برہان جبل؟ میں یہ نہیں کہوں گا کہ تم اپنے راستے سے ہٹ جاؤ، مگر میں یہ ضرور کہوں گا کہ کوشش دوبارہ سے شروع کرو۔ اگر اس کا دھیان اس پروفیسر پر ہے تو اپنی طرف کرو، باقی رہی صحیح کسر تمہاری بہن آ کر پوری کر دے گی۔ میں جانتا تھا تم سے کچھ نہیں ہوگا، مگر اب جو تباہی تمہاری بہن مچائے گی اس سے پورا پیلس ہل جائے گا۔ مجھے اب اسے جلدی ہی بلانا ہے، ورنہ اے جے بھی ہمارے ہاتھ سے نکل جائے گا۔ وہ منصوبے کو تشکیل دے رہے تھے، اب نہ جانے ان کی بیٹی آ کر کون سی تباہی مچاتی ہے۔ کیا اے جے اس کے بہکاوے میں آ جائے گا، یا پھر بازی ہی پلٹ جائے گی اور جو نہیں ہونا تھا وہ ہو جائے گا؟
दूसरी तरफ वार्ड के बाहर हरमान चक्कर पर चक्कर काट रहा था। उसका मोबाइल डेस्क के पास था, जिस पर उसे आज सुबह से मेल मौसूल हो गई थी। वो राज की हकीकत जानना चाहता था और उसके मखसूस बंदे ने उसे मेल सेंड कर दी थी। अब बस हरमान के फ्री होने की देर थी और मोबाइल पकड़ने की देर थी। फिर सारे पर्दे उठा दिए जाने थे। हर चीज़ उसकी समझ में आ जानी थी। डैग अब अस्पताल नहीं था, वो रागा को लेकर डाक हाउस चला गया था, जहां मखसूस कमरे में ही डॉक्टर ऑपरेशन कर रहे थे, क्योंकि हरमान ने कहा था कि उसे ज़िंदा चाहिए। उसे इतनी जल्दी वो मरते हुए नहीं देखना चाहता था। उसने हरमान की सांसें पल पल रोकी थी। अब हरमान को भी पूरा इख्तियार था कि उसकी सांसें अच्छे से रोकता, तब तक जब तक उसे ये वाक़या ना भूल जाता या उसके ज़ख्म ना हरे हो जाते। मायसा नीम बेहोश पड़ी थी। हरमान ने बहुत मुश्किल से अंदर जाने की इजाज़त ली थी। वो अब उसकी तरफ कदम उठा रहा था। आंखों में पानी ठहर रहा था, जिसे ना तो रोका जा रहा था और ना ही बहने दिया जा रहा था। मैं नहीं जानता था कि तुम इतनी ज़रूरी हो जाओगी। हरमान बेड पर उसके करीब बैठा, वालहाना नज़रें उसके चेहरे पर गाड़ते वो पुरस्रार लहजे में बोला। मायसा इस वक्त पेशेंट यूनिफॉर्म में थी और वो अभी तक हल्की गीली शर्ट में था। उसे डैग ने कहा भी था कि बॉस, मैं कपड़े ले आया हूँ, आप बदल ले, लेकिन वो आईसीयू के दरवाजे से हटने को तैयार ही नहीं था। मैं कहता रहा कि मुझे तुमसे नफ़रत है, लेकिन ये नफ़रत मोहब्बत में कैसे बदली मुझे पता ही ना चला, और अब भी शायद ना पता चलता अगर तुम्हें खोने का डर मेरे दिल में पैदा ना होता, अगर तुम्हारी हकीकत का मुझ पर इंकशाफ ना होता, अगर तुम मुझे मजलूम न लगती। हरमान ने अपना हाथ बढ़ाया और मायसा के गाल से टकराते अपनी मखरूती उंगलियां उसके मुलायमी जिल्द पर चलाने लगा। मैंने कहा था, अगर तुम धोखेबाज निकली तो मैं तुम्हारी जान ले लूँगा, लेकिन तुम तो वफादार निकली। अब दिल चाह रहा है कि अपनी जान ले लूँ। वो बेबसी से कह रहा था। कोई गिल्ट था जो उसे सता रहा था। क्यों तुम बेकसूर होने के बावजूद भी खामोश रही? एक बार तो मुझे कहा होता कि तुम गैर गैर नहीं हो। तुम तो मुझे जानती थी ना, तुम मुझे बता सकती थी, लेकिन तुमने छुपाया ही क्यों? जब तक इसे इल्म नहीं हो जाना था कि मायसा यहाँ आई क्यों है, तब तक उसे बेचैनी होती रहनी थी। खैर, तुम ये नहीं भी बताओगी तो मैं इस बात का पता लगा लूँगा, लेकिन इससे पहले मैं तुम्हें कुछ बताना चाहता हूँ। ऐसा नहीं है कि मेरी ज़िंदगी में कोई औरत नहीं आई, बल्कि मैं ये कहना चाहूँगा कि मेरी ज़िंदगी में तुम्हारी जैसी कोई औरत नहीं आई। तुम अलग हो मायसा, सबसे अलग हो। मैं नहीं जानता था कि मुझे इतनी जल्दी मोहब्बत भी हो जाएगी, और उसका इल्हाम भी। ये मेरे लिए बिल्कुल एक जादू की तरह है। तुम इस दिन फ्रीजिंग रूम में बंद हुई तो मेरी सांसें रुक गई, और आज जब तुम पानी में गिरी तो मुझे लगा मैं दोबारा सांस नहीं ले सकूंगा। तुम ना मिली तो मुझे लगा मैंने तुम्हें खो दिया। तुम मिल गई तो यूँ लगा जैसे मुझे नई सांसें मिल गई हो। मोहब्बत का ये जज्बा इतनी जल्दी बेदार हो गया जैसे मुझसे तुम्हारा कोई पुराना रिश्ता हो। अपने हवास से बेगाना पड़ी मायसा से गुफ्तगू कर रहा था या अपना हाल दिल सुना रहा था। दफ्तर डॉक्टर उसके करीब आए और उसे बाहर जाने का कहा, क्योंकि मुद्दत ख़त्म हो गई थी। उसे होश नहीं आई थी। उन्होंने अब मायसा को इंजेक्शन लगाना था, जिसके बाद मुमकिन था कि उसे होश आ जाती। हरमान एक आखिरी नज़र उस पर डालता बाहर आ गया और आईसीयू की जानिब बढ़ गया। वो गया तो डॉक्टर पहले से ही वहाँ खड़े कुछ कह रहे थे। देखिए, हमने उनके सीने से गोली तो निकाल दी है, लेकिन मुझे अफसोस से कहना पड़ रहा है कि उनके दिल के सुराख को हम नहीं भर पाए। डॉक्टर के सिर्फ इतना कहने की देर थी कि अस्पताल में फिर से चीखो पुकार होने लगी। सबके चेहरों पर खौफ के साए लहराए। हरमान जहाँ खड़ा था वहीं खड़ा रह गया। ऐना ने चीख चीख कर अपनी हालत बिगाड़ ली। एजे ने उसे पकड़ा, मगर वो बेकाबू ही हो गई, और नाजली, जिसकी आंखों में मोटे मोटे आंसू तीर रहे थे, उसकी आंखों के आगे अंधेरा आने लगा, मंजर धुंधलाने लगा। वो एकदम से चकराई और धड़ाम की आवाज़ के साथ ज़मीन बोस हो गई। अब इसके आगे की कहानी मैं आपको अगली वीडियो में सुनाती हूँ कि आगे क्या होगा। ये जानने के लिए मेरे साथ बने रहे। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि नावल आपको कैसा लग रहा है। मुझे तो बहुत मज़ेदार, बहुत इंटरेस्टिंग लग रहा है। आप लोग भी अपनी राय ज़रूर बताइएगा। तो चलिए, हम मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए अपना खूब सारा ख्याल रखें, मुझे भी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।